سوال کرتے ہیں للہ روز شام و سحر، ستم یہ کس نے کیا ہے نبی کی بیٹی پر، شکستہ پہلو ہے شکستہ تربت ہے، بتاؤ کس نے ستایا نبی کی بیٹی کو، بتاؤ کس نے رلایا نبی کی بیٹی کو، جلا کے کس نے گرایا ہے اس پر دروازہ، شہید کر دیا محسن بطول کا بیٹا، یہ ظلم کس نے کیا جو مر گئی زہرا، یہ روز جنت میں رسول پوچھتے ہیں فاتحہ کا قاتل کون ہے، کس نے حملہ گھر پر کیا ہے، کس نے در پر آگ لگائی، بنت نبی پر ہاتھ اٹھایا، کون تھا جس کو شرم نہ آئی، یہ زہرا کی ہے لبوں پر صدا، مدینے میں ہے میرا گھر جلا، یہ سنتا ہے جب تو ہر ایک شخص ہے پوچھتا کس نے کیا، زمانے کو یہ بتاؤ ذرا، یہ تاریخ کی ہے کتابوں میں کیوں چھپ گیا، دنیا سے جب کوچ کیا تھا میں نے پیغمبر سے سرکار سے مانگا، مگر کیا ہوئی وصیت میری، میری فاطمہ وآہد ہوئی، پوچھتی ہے خدیجہ بھی جنت میں یہ ماجرا، کس نے فیضق پر قبضہ کیا ہے، کس نے حق زہرا کا کھایا، کس نے ستایا ہے زہرا کو، کس نے حیدر بار بلایا، مدینے میں ہے قیامت ہوئی، علی کے گلے میں رسی بندھی، یہ سارے مصائب بتاتے ہیں اس کا پتا، مصائب مجھ پہ پڑے ہیں گر وہ دنوں کے اوپر پڑتے، بابا جان واشن میں نبی سارے سیاہ راتوں میں بدلتے، پڑھا سیدہ نے جب مرسیا، مزار نبی میں ہے زلزلہ، یہ قبر نبی سے ہے آتی مسلسل صدا، جہاں سے ادھر گئے مصطفیٰ ادھر حیف ہے سقیفہ سجا، جنازہ نبی کا پڑا رہ گیا، کوئی اجتماع سے خلیفہ ہوا، پیغمبر کی مسند پہ قبضہ کیا، نہ بن سے پیغمبر کو پرسا دیا، جو ورثے میں تھا فاطمہ کو ملا، ہے باقی فدک بھی وہ چھینا گیا، بابلا بابلا بابلا
گیا در پر زہرا کے حملہ ہوا سارے در کو جلایا گیا سر کے پیچھے ہی تھی سیدا رو کے زہرا نے فریاد کی قتلت.